Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Geo Pak Zindagi, is program ke saath aapki host Faiza Khan ek bar phir aapki khidmat mein hazir hai. Geo Pak Zindagi ek aisa program hai jisme hum Pak Zindagi guzarne ke tareekon ko seekhne ki koshish kar rahe hain. Wo zindagi kaisi ho jisme hamara kalam paak ho, wo zindagi kaisi ho jisme hamare khayalat paak ho, wo zindagi kaisi ho jisme hamare afkar paak ho. ہم ایسی زندگی کیسے گزاریں کہ ہم اپنے رب کو پسند آ جائیں. ہمارے معاملات کیسے ہوں, ہمارے خیالات کیسے ہوں, ہمارے تعلقات کیسے ہوں, یہی کوشش ہے جیو پاک زندگی میں. ہمارے ساتھ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مہمان خصوصی کے طور پر شریک ہیں استاذہ نگہت ہاشمی. استاذہ کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ. آپ اس پروگرام کے فارمیٹ سے واقف ہیں, جیسے کہ ہم پہلے بھی بہت سی نشستوں میں اکٹھے ہو چکے. ہمارے ساتھ یہاں پر کچھ مہمان بھی شریک ہیں جو گفتگو میں شامل ہوں گے, بہت سے سوالات ہوں گے آج کے ٹاپک کے متعلق, اور انشاءاللہ ہم جواب تلاش کرنے میں کامیاب ہوں گے. میرے دائیں جانب ہیں تفضیلہ اور شاہدہ فرانی, اور آج میرے بائیں جانب ہیں ریحانہ اور فرحت ایاز صاحبہ. آج ہم بات کریں گے, باتیں تو ہم میں سے ہر کسی کو کرنا اچھا لگتا ہے اور ہم باتیں کرتے بھی بہت ساری ہیں, لیکن آج جو موضوع ہے وہ ہے اپنی باتوں سے رب کی باتوں تک. کوئی ایسا نہیں ہے جو باتیں نہیں کرنا چاہتا, کوئی ہمیں اپنوں کی باتیں کرتا نظر آتا ہے, کوئی کپڑوں کی باتیں کرتا نظر آتا ہے, کوئی اپنے دکھ سناتا نظر آتا ہے, کوئی خوشیاں شیئر کرتا نظر آتا ہے. گو کہ ہر صورت میں انسان کو بات کرنے کی ضرورت تو ہوتی ہے, لیکن آج ہم دیکھنے جا رہے ہیں کہ ہم ایسا کیا کلام کریں جو اپنے رب کو پسند آ جائے, اور رب کا بتایا ہوا کلام کیا ہے. تو آج کا موضوع ہے اپنی باتوں سے رب کی باتوں تک. استاذہ میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ کیا اپنی باتیں بھی جیو پاک زندگی کے راستے کی رکاوٹ ہیں؟ بات اچھی بھی ہو سکتی ہے اور بری بھی. اچھی بات کے اچھے ریزلٹس نکلتے ہیں اور بری بات کے برے ریزلٹس نکلتے ہیں. خاموشی ہو یا کلام, دونوں چیزیں ہیں اچھائی یا برائی کے حامل ہو سکتے ہیں. سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ انسان کوئی کلام نہیں کر رہا, کلام کیے بغیر بعض وقت انسان اپنے دل میں ایسی بات رکھ لیتے ہیں جن باتوں کی وجہ سے پوری زندگی متاثر ہو جاتی ہے. تو بظاہر کوئی کلام نہیں ہے, لیکن دل کے اندر برے خیال کی وجہ سے خاموش تو ہیں, لیکن خاموشی بھی افیکٹ کر رہی ہے. تو اس کے مقابلے میں کلام تو ظاہر ہے زیادہ اہمیت کا حامل ہے, کیونکہ کلام زبان سے بولا جاتا ہے, کانوں سے سنا جاتا ہے, اور لوگ اس کا زیادہ اثر قبول کرتے ہیں. تو کلام اثر انداز ہوتا ہے, ناپاک کلام سے زندگی ناپاک ہو جاتی ہے, اپنی بھی دوسروں کی بھی, ماحول متاثر ہوتا ہے, خاندان بعض اوقات اجڑ جاتے ہیں کسی کے کلام سے. کہتے ہیں کہ تلوار کا زخم بھر سکتا ہے, زبان کا زخم نہیں بھرتا. اور سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ اپنی گفتگو میں انسان تلخ ہو جاتا ہے, اتنا کڑوا ہو جاتا ہے, سم ٹائمز غصے کا اظہار کرتا ہے. بد کلامی دلوں کو کس طرح سے چیر کے رکھ دیتی ہے, زندگیوں میں زہر بھر جاتا ہے. اس لحاظ سے ہم دیکھتے ہیں کہ گفتگو کا تو بڑا گہرا تعلق ہے زندگی کے ساتھ. تو گفتگو کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری خاموشی غور و فکر کی خاموشی ہو, اور میری گفتگو ذکر الہی کی گفتگو. تو اپنی باتیں اچھی بھی ہو سکتی ہیں اور بری بھی ہو سکتی ہیں, لیکن رب کی ساری باتیں اچھی ہوتی ہیں. یعنی اچھی باتیں کرنے میں کوئی پابندی نہیں ہے. ایسا کلام جو دلوں کے اندر خوشی داخل کر دے, ایسا کلام جس سے کسی کو نفع پہنچے, اجر کا حامل ہوتا ہے, اور ایسا کلام جو دلوں میں تلخی
اور تکلیف بھر دے, اور جس کی وجہ سے کسی کو نفع نصیب ہونے کی بجائے نقصان نصیب ہو جائے, تو بہرحال اس کی تکلیف بھی بہت ہے اور اس کا انسان کو اجر نہیں, اس پہ پکڑ بھی ہو سکتی ہے. صحیح, کیونکہ یہاں پر سب خواتین بیٹھی ہوئی ہیں, تو کہا جاتا ہے کہ خواتین زیادہ باتیں کرتی ہیں اور زیادہ چیٹر باکس ہوتی ہیں, گوسپنگ زیادہ کرتی ہیں, ان کے پاس موضوعات بہت ورائٹی کے ہوتے ہیں, بچوں کی فراغت جو بہت ہوتی, کپڑوں کی باتیں, جوتوں کی باتیں, شاپنگ کی باتیں, رشتہ داروں کی باتیں. بلکہ میں ایک ویڈیو دیکھ رہی تھی, یہاں پہ بہت سے مورل کریکٹرس پہ لوگ فنی انداز میں ویڈیوز بناتے رہتے ہیں, تو اس میں ایک فرینڈ دوسری فرینڈ کو کال کرتی ہے اور اسے بتاتی ہے کہ تمہیں پتہ ہے کہ فلاں کی طلاق ہو گئی ہے, تو یہ سننے کی دیر ہوتی ہے اور ساتھ ہی اس کو کہتی ہے کہ تم نے یہ بات کسی کو بتانی نہیں ہے. یہ سننے کی دیر ہوتی ہے تو وہ بہت زیادہ تکلیف میں آ جاتی ہے اور اس کے پیٹ میں شدید درد شروع ہو جاتا ہے. میاں ہزار پوچھتا ہے میں تمہیں کسی ڈاکٹر کے لے جاؤں, کچھ بھی, وہ کہتی ہے نہیں مجھے اپنی فلاں فرینڈ کے گھر لے جاؤں. اچھا وہاں لے جاتا ہے, اتنی تکلیف میں کیوں جانا چاہتی ہے. وہاں پہنچتی ہے تو اس کو بھی اس کو بتاتی ہے تمہیں پتہ فلاں کی طلاق ہو گئی, اور اس کی صحت بہتر ہو جاتی ہے اور اگلی کو درد شروع ہو جاتا ہے. اگلی بھی بہت تکلیف میں ہوتی ہے, وہ اپنے شوہر سے کہتی ہے کہ مجھے اپنی فلاں دوست کے گھر لے جاؤ, تو کہتا ہے میں تمہیں ڈاکٹر کے لے کے جاتا ہوں اس وقت تمہاری حالت اتنی خراب ہے. اس نے کہا نہیں ڈاکٹر والا مسئلہ نہیں ہے, تم فلاں کے گھر لے جاؤ. تو وہ جاتی ہے اور اپنی بات کہہ دیتی ہے, تو وہ کہتے ہیں نا کہ اس کے بھی تکلیف پیٹ سے ختم ہو جاتی ہے. تو بات یہ کہ خواتین تو کہتے ہیں کہ بات رکھ نہیں سکتی ہیں اپنے پاس, نارملی جنرلی یہ کہا جاتا ہے, اور وہ بہت زیادہ تکلیف میں آ جاتی ہیں اگر ایک بات ان کو پتہ ہے اور وہ بات کو شیئر نہ کریں. تو ان رویوں کے بارے میں آپ کیا کہتی ہیں, یا ہم پہلے اپنے مہمانوں سے پوچھیں کہ خواتین نارملی کس قسم کی باتیں کرتی ہیں زیادہ؟ ٹھیک ہے پوچھیے. آپ لوگ جب اکٹھے ہوتے ہیں, فیملی میں اکٹھے ہوتے ہیں, فرینڈز اکٹھے ہوتے ہیں, تو کس طرح کی باتیں زیادہ ہوتی ہیں, تجربات کیا ہیں؟ عورتوں میں تو زیادہ تر کپڑوں پہ ہی باتیں ہوتی ہیں, یا جیسے آپ نے پہلے کہا خاندان میں ہونے والی مسائل, فلاں کے ہاں یہ ہو گیا, فلاں کے ہاں یہ ہو گیا. جی اسی ٹائپ کی زیادہ ہوتی ہیں کہ گھریلو مسائل, اور کئی دفعہ ایسی بھی بات ہوتی ہے کہ کوئی بات کرنا چاہتے بھی ہوتے ہیں کہ مصلحت کے تحت خاموش رہیں. ضروری نہیں ہے کہ ہر بات آگے پہنچا کے ہی پیٹ کا درد ٹھیک ہوتا ہے. بعض دفعہ ایسے بھی ہوتا ہے کہ ہم لوگ اس کو برداشت کرتے ہیں کہ اگر یہ بات پھیلے گی تو اور مسائل پیدا ہوں گے, اس طرح بھی ہوتا ہے. استاذہ باتیں جو ہیں بہت سی نوعیت کی ہیں, اور ہمارے یہاں تو باقاعدہ ایسی محفلیں جمائی جاتی ہیں, سب دوستیں اکٹھی ہوتی ہیں, جس میں زیادہ تر موضوع جو ہے وہ رب کی باتیں نہیں ہوتی. تو کیا اپنی باتیں کرنا, یا بہت زیادہ شاپنگ کے بارے میں بات کرنا, یا بچوں کے بارے میں باتیں کرنا, یا لوگ کہتے ہیں کہ ہم اصلاح کے لیے بات کر رہے ہیں, خاندان کے مسائل بیٹھ کے پھر کون ڈسکس کرے گا؟ اصل میں خاندان کے مسائل اس لیے تھوڑی ڈسکس کیے جاتے ہیں کہ وہ حل ہو جائیں, ان کو تو لانی حل بنانے کے لیے ڈسکس کیا جاتا ہے تاکہ موضوع گفتگو مل جائے, اور کوئی نہ کوئی تو زیر بحث رہتا ہی ہے, تقریب کچھ تو باہر ملاقات چاہیے. نارملی تو ایسا ہی رویہ ہوتا ہے. باقی جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ آپس میں دکھ سکھ بانٹے جائیں, تو اس کو یعنی اس کا یہ طریقہ کار نہیں ہے کہ آپ کسی نہ کسی کو کریکٹر بنا لیں اور جہاں بیٹھے ہیں اس کا تذکرہ ضرور کریں. تو نارملی اگر آپ دیکھیں تو لوگ یعنی ایک دوسرے کے پیچھے پیچھے زیادہ بات چیت کرتے ہیں, جب گفتگو ہوتی ہے تو غیبت پر مبنی ہوتی ہے. اسی طرح گفتگو ہوتی ہے تو اسی طرح کسی کے بارے میں کوئی منفی چیز جو ہے وہ سامنے رکھی جاتی ہے. ہاں ایک اور چیز بہت زیادہ ہوتی ہے, کہیں نہ کہیں خاندانوں میں بھی فرینڈس میں بھی کوئی نہ کوئی ایک جوکر ضرور ہوتا ہے, جوکس کریک کرتا ہے, یا اگر محفل میں نہ آئے تو محفل جمتی بھی نہیں ہے. اس کی ڈیمانڈ بھی بہت زیادہ ہوتی ہے کیونکہ اس کی وجہ سے محفل میں رنگ بھرتے ہیں. اور ہم اگر دیکھنا چاہیں تو اس وقت ہمارا میڈیا ہر چینل پہ خصوصی طور پر ایک ایسا پروگرام ضرور پیش کیا جاتا ہے جو سب کا بہت فیوریٹ ہوتا ہے, جس میں بھانڈ بیٹھتے ہیں, اور یہ ہے کہ لوگوں کا مذاق اڑانے اور یعنی ایسی باتیں کرنے کی کوشش کرتے ہیں جس کی وجہ سے لوگوں کا سٹریس ریلیز ہو جائے. بظاہر تو آبجیکٹو یہی ہے, لیکن اس کی وجہ سے یعنی معاشرتی زندگی میں کتنا بڑا چینج آتا ہے نا, کتنے فکرے ہیں جو اچھلتے ہیں یانگسٹرز کے درمیان, بڑوں کے درمیان, اور اسی طرح بچوں تک کے درمیان, اور کس طرح سے یعنی سیریسنس زندگی کی ٹوٹلی غائب ہو جاتی ہے. تو استہزاء,
مذاق اڑانا جو ہے سورہ الحجرات میں ہمیں اس کے بارے میں پتہ چلتا ہے کہ نہ مرد مردوں کا مذاق اڑائیں نہ عورتیں عورتوں کا مذاق اڑائیں. اس کا یہ مطلب نہیں کہ مرد بیٹھ کے عورتوں کا مذاق اڑاتے رہیں, عورتیں بیٹھ کے مردوں کا مذاق اڑاتی رہیں. اسلامک سوسائٹی میں تو اس چیز کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا کہ اپوزٹ سیکس کے لوگ ایک دوسرے کا بیٹھ کے تذکرہ کریں. لیکن اصلاً یہ خرابی صرف یعنی کہ ایسے حلقے میں نہیں ہے جو جس کا دین سے تعلق نہیں. میں سمجھتی ہوں دیندار حلقے میں بہت زیادہ یہ خرابی پائی جاتی ہے, پیٹھ پیچھے ایک دوسرے کی بات کرنا اور ایک دوسرے کے معاملے کو بیان کر کے اس سے لطف لینا سب لوگ اپنا بنیادی حق سمجھتے ہیں. تو ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ نے زبان دی ہے, لیکن زبان کی حفاظت کی کس قدر زیادہ ضرورت ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تم مجھے دو چیزوں کی حفاظت کی ضمانت دے دو, میں تمہیں جنت کی ضمانت دیتا ہوں, ایک زبان اور دوسرے شرمگاہ. تو حقیقت یہ ہے کہ زبان کی حفاظت بہت سیریس نوعیت کا میٹر ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ آج جس موضوع پہ ہم بات کر رہے ہیں اس لحاظ سے بے حد اہمیت کا حامل ہے کہ لوگ زیادہ سے زیادہ یہ کرتے ہیں کہ اگر اچھی گفتگو نہیں ہو سکتی خاموش ہو جاتے ہیں. تو خاموشی میں وہ ساری گفتگو دل کے اندر چل رہی ہوتی ہے, وہ صرف زبان پہ نہیں ہوتی, صرف زبان پہ نہیں ہوتی. بڑی امپورٹنٹ بات کی طرف آپ نے توجہ دلائی, لیکن ایک مختصر سے وقفے کے بعد بات یہیں سے شروع کریں گے. ایک چھوٹی سی بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے, بلکہ آپ کہہ رہی تھیں کہ صرف زبان جو ہے وہ برا کلام نہیں کرتی, دل بھی برا کلام کرتا ہے. جب انسان زبان کو روک لیتا ہے دل میں وسوسے اور دل میں باتیں کرنا شروع ہو جاتا ہے. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہم غصے کے وقت پہ خاموشی اختیار کر لیتے ہیں, لیکن اندر ہمارے ایک سٹوری ختم ہوتی ہے تو دوسری بن جاتی ہے, دوسری ختم ہوتی ہے تو تیسری بن جاتی ہے, سٹوریز ہی بنتی چلی جاتی ہیں. جی وہ سٹوری پہ سٹوری نہیں رہتی, غصے کا اظہار تو نہیں کیا. اب غصہ جو ہے وہ اپنی شکل بدل لیتا ہے, آپ بات کر نہیں سکتے. اگر بات کریں گے تو ظاہر ہے کہ غصے کا اظہار ہوگا, تعلقات خراب ہوں گے. اللہ کی خوشی عزیز ہو تو انسان غصے کو پھر درگزر کر دیتا ہے نا, اس پہ غور و فکر نہیں کرتا. لیکن جب انسان اللہ کے لیے اس غصے کو نہیں پیتا بلکہ حالات و واقعات کی وجہ سے مجبور ہو جاتا ہے, تو دل غم کی کیفیت میں چلا جاتا ہے. اور اس غم کی کیفیت میں آپ نے اکثر لوگوں کو سنا ہوگا کہ میں بڑے سٹریس میں ہوں, تو پھر خود کو بھی سمجھ نہیں آتی کہ کس چیز سے سٹریس میں گئے, کون سی چیز ایسی تھی جس نے زیادہ پریشان کیا. ہاسپٹل تک لوگ جا پہنچتے ہیں, میڈیکیشن پہ آ جاتے ہیں, حالات خراب ہو جاتے ہیں. اب یہ سٹریس ہے کس بات کا, موقع پہ بات کرنی تھی کر نہیں پائے, غصے کا اظہار نہیں کر پائے, اور دل جو ہے وہ بولنے کے لیے آزاد کر دیا. تو ایسے موقع پہ کیا کرنا چاہیے جب سٹریس ہو, اس کو کیا کرنا چاہیے؟ اصل میں مسلمان اگر اپنی زندگی کے ہر معاملے کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کرنے سیکھ جائے, اور اللہ کے حوالے کر کے پھر اس معاملے کو اپنے ذات کے لیے ایک دکھتا ہوا ناسور نہ بنا لے, اس کے پیچھے پھر خود غور و فکر نہ کرے کہ ٹھیک ہے اللہ کے حوالے کر دیا, اب اس کے پر سوچنے کی زیادہ ضرورت نہیں ہے. اچھا میم, اس میں بعض دفعہ بندہ غیبت سے ڈرتا ہوا اس طرح کی کیفیت کسی سے نہیں بیان کرتا, لیکن اپنے اللہ سے باتیں کرتا ہے کہ اللہ فلاں مسئلہ فلاں کی وجہ سے دل دکھا فلاں معاملہ, تو وہ جب اپنی اس غم کا اظہار کرتا ہے کیا وہ بھی قرآن کاتبین کو غیبت میں تو نہیں آئے گا جب اللہ سے شیئر کر رہے ہوں گے ہم؟ جب ہم اپنی بدگمانی کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اور یہ سلسلہ جاری رکھتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ ہم تو اپنے غم کا شکوہ اپنے رب سے کر رہے ہیں, تو یہ بات دل کے اوپر اثر انداز ہوتی ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ بھی تو کہتے ہیں میں بندے کے گمان کے ساتھ ہوں, تو پھر وہ اچھا گمان رکھے گا تو اچھا ہوگا اور برا گمان رکھے گا تو وہ پھر. اصل میں یہ گمان اللہ تعالیٰ سے نہیں ہے, بدگمانی انسان سے ہے, اور انسان کی بدگمانی کا اظہار اپنے رب کے سامنے. اب یہ وہ بدگمانی کو اس وقت غم کا نام دے رہا ہوتا ہے نا انسان, اور یہ کہہ رہا ہوتا کہ اچھا ٹھیک ہے میں نے اپنے غم کا شکوہ تو اللہ تعالیٰ سے کر لیا, فارغ کیوں نہیں ہوئے؟
اس کا سلسلہ جاری کیوں رکھا؟ اگر اللہ کے حوالے کیا تو پھر اپنے حوالے کر کے اسے پھر سوچتے کیوں ہیں؟ ہر وقت وہ چیز دل کو تکلیف میں کیوں مبتلا کرتی ہے؟ پھر سٹریس میں کیوں رہتے ہیں؟ اصل میں یہ جو آج ڈپریشن کی بیماری اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے, اس کی ریزن بھی یہی ہے کہ لائف کو, اپنی زندگی کو پاک کرنا نہیں آتا. یعنی اگر زبان کو پاک کر لیتے ہیں نا تو دل کو پاک کرنا نہیں آتا, اور اگر دل کو پاک کرنے کی کوشش کریں تو ایک اور ڈائیورژن لگ جاتی ہے کہ ہم تو دل میں برا نہیں جان رہے بلکہ اللہ تعالیٰ سے باتیں کر رہے ہیں. بھائی اللہ تعالیٰ سے باتیں کرنے کی صرف ایک ہی صورت ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سامنے ساروں کی بدگمانیاں بیان کی جائیں. جب آپ اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کر دیتے تو اس کے بعد آپ کو غور و فکر کرنے کی ضرورت نہیں, اللہ تعالیٰ تو سب جانتے ہیں, آپ کی ڈیٹیلز بتانے کا فائدہ نہیں ہے. کیونکہ اس ڈیٹیل میں شیطان ڈائیورژن لگا دیتا ہے کہ انسان اس طرح سے بات چیت کرتا رہتا ہے اور بدگمان ہوتا رہتا ہے اور یہ بھی نہیں سوچتا کہ میں کوئی غلط کام کر رہا ہوں, لیکن اس کے قلب پر اثرات ضرور مرتب ہوتے ہیں. جیسے دھوئیں کے اثرات ہوتے ہیں نا, انسان کا لباس بھی سیاہ ہوتا ہے, چنگاریاں کپڑے بھی جلاتی ہیں, اسی طرح سے بدگمانی جو ہے یہ اندر بہت آگ لگاتی ہے. جس وقت آپ کسی سے بدگمان ہوتے ہیں اور برا خیال دل کے اندر رکھتے ہیں, اس کی وجہ سے کس طرح سے یعنی بدگمانی سے وہی بدگمانی کینہ اور بغض بن جاتی ہے, اور اس کی وجہ سے پھر ایسے فرد کا نام بھی آئے نا یا اس کی کوئی بات آئے, ہمارا دل مچل اٹھتا ہے اور دل سے ایسے لگتا ہے کہ لاوا پھٹنے کو ہے. جب بہت زیادہ دل سوچتا رہتا ہے کسی کے بارے میں تو پھر زبان سے تانے بھی نکلتے ہیں, پیٹھ پیچھے غیبت بھی ہوتی, پھر اس کی چغلیاں بھی ہوتی, پھر امیج بریکنگ بھی ہوتی ہے. اب آپ یہ دیکھیے کہ یہ اچھا کلام کرنے کے لیے تو لمحے بھر کو بھی نہیں سوچا. بد کلامی سے بچے ہیں, برا کلام نہیں کیا, لیکن برا کلام زبان کو نہیں کرنے دیا, دل کو کرنے کے لیے فری چھوڑ دیا. تو دل کو پاک کر کے بد کلامی سے بچیں تو زندگی پاک ہو سکتی ہے. اچھا ایک اور چیز بہت زیادہ دیکھنے میں آئی ہے, پہلے تو صرف گوسپنگ ہوتی تھی اور کسی کے بارے میں, انسانوں کے بارے میں اپنے جیسے لے بیٹھ کے بات کر لی. پچھلے دنوں میں کسی محفل میں بیٹھی ہوئی تھی تو لوگ بہت ایزیلی اللہ کے اوپر بات کرنا شروع ہو گئے ہیں, فرشتوں کو, بہت بری جنت کو, اللہ کو, دین کو, اس طرح سے جوکس کریک کرتے ہیں. کوئی خاتون اپنی فرینڈس کو کہہ رہی تھیں کہ ہم عمرہ کرنے گئے تو اتنی زیادہ حالت بری ہو گئی کہ وہاں پہ نہیں پہچانا جاتا انسان اللہ کے گھر جاتا ہے, محنت مشقت کرنے کے لیے جاتا ہے, آبویسلی حالات بدلتے ہیں. تو میں نے اپنے آپ کو شیشے میں دیکھا تو میں کہا اللہ ایتھے نہیں, تو میں نے ویکھنا تھا پاکستان آ, تو مطلب اور سارے لوگوں نے ایک زوردار کہکا لگایا اور اس کے بعد گفتگو میں اور زیادہ ہٹنگ شروع ہو گئی. تو اپنا کلام اپنے سے نکل کے, اپنے جیسوں سے نکل کے, پھر انسان کو پتہ نہیں چلتا, زبان اتنی زیادہ لیئر ہو جاتی ہے اور اتنی زیادہ بے لحاظ ہو جاتی ہے میں تو سمجھتی ہوں, کہ وہ اللہ پہ بات کرنے پہ یا مطلب اس طرح رسول اللہ کے اوپر بات کرنے سے بھی نہیں رکتی, دین کے اوپر بات کرنے سے نہیں رکتی. دین والے تو ہوتے ہی جوکس اور کریکس, دین چھوڑنے کے لیے مراد طریقہ زندگی جو ہمارا ہے, ہمارے اصول ہیں. اور آپ یہ دیکھیں کہ باقاعدہ طور پر اسے موضوع بحث بنایا جاتا ہے, حجاب کو, سطر کی حدود کو, سود کو, نماز کو, اخلاق کے حوالے سے یہ کہ یہ جو دیندار لوگ ہیں نا انہیں نمازوں کی بہت فکر لگی رہتی ہے لیکن اخلاق کو دیکھو ان کا کیسا ہے, اٹھنے بیٹھنے کی تمیز انہیں نہیں ہے, فلاں چیز ایسے, یعنی یہ ساری باتیں بھی. اور دیکھیں جو جنرلی نئے لوگ دین کی طرف آنے کی کوشش کرتے ہیں, اللہ کے احکام, اللہ تعالیٰ بیسکلی تو اللہ تعالیٰ کے احکامات کو ماننے کی کوشش کرتے ہیں, ان کو بھی تھوڑا تصدیق کا نشانہ بہت زیادہ بنایا جاتا ہے. پرانے تو شاید پرانے کھلاڑی ہو جاتے ہیں, انہیں پتہ چل جاتا ہے کہ اب اللہ کے راستے پہ چلنا ہے, لیکن میں نے دیکھا ہے کہ نئے لوگ جو ہیں وہ دین سے جو بھاگنے, لوگ کہتے ہیں 900 چوہے کھا گئے بلی حج کو چلی, یوتھ بہت زیادہ اوفینڈیڈ ہے. یوتھ کو سمجھ ہی نہیں آتی ہے کہ اگر ہم نے حجاب کر لیا یا ہم نے کوئی اللہ کی بات کر لی تو اس نے, تو ایسے جملے سننے میں آتے ہیں کہ انسان بہت دور سے ہی جو ہے وہ دھڑکی لگا جاتا ہے کہ نہیں اس طرف تو جا رہے ہیں. ہمیں تھوڑا یہ بھی گائیڈ کریں کہ اللہ سے ہم کس طرح باتیں کیا کریں, تھوڑا یہ بھی ہمیں گائیڈ لائن دیں. بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے اپنے معاملے کو تو اس کے سپرد کیا جا سکتا ہے نا, انسان اپنا معاملہ اس کے آگے رکھ دے اور اس کے بعد پھر ختم کر دے. آپ سیدنا یعقوب علیہ السلام کی زندگی میں دیکھیے, غم
کہ اتنی شدت ہے کہ آنکھیں سفید ہو گئیں بیٹے کے لیے روتے روتے. لیکن سیدنا یعقوب علیہ السلام اگرچہ اپنے بیٹوں سے کہتے ہیں کہ میں اپنے غم کا شکوہ کسی کے سامنے نہیں کرتا, میں اپنے رب کے سامنے ہی اپنے غم کا شکوہ کرتا ہوں, لیکن ان کی زندگی میں شکوے کی بات ہمیں کس صورت میں نظر آتی ہے کہ وہ اپنے رب کے سامنے اپنی بات بیان کرتے ہیں اور کسی کے بارے میں کوئی کلام نہیں کرتے. اور آپ اگر اس گفتگو میں دیکھیں, سورہ یوسف میں دیکھیں, تو آپ کو یہ نظر نہیں آتا کہ میرے بیٹوں نے میرے ساتھ دیکھو کیا کیا, میرے بیٹوں نے میرا بیٹا جو ہے اس کو قتل کر دیا نعوذ باللہ, یا میرے بیٹوں نے میرے ساتھ یہ معاملہ کیا, میں بڑھاپے کو پہنچ گیا تو میرے ساتھ فراڈ ہو گیا یا فلاں ہو گیا, بلکہ صرف یہ کہ یعنی دعا کی صورت میں, دعا کی صورت میں وہ چیز سامنے آتی, اللہ تعالیٰ کے ادب کو ملحوظ خاطر رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی حالت رکھ دینی چاہیے کہ یا اللہ تو میرے دل کے حال سے واقف ہے اور میں نہیں جانتی کہ کون سی چیز میرے دل میں جگہ پکڑ گئی ہے اور میں اس کیفیت سے باہر نہیں آ پا رہی, تو یا اللہ میں میری ذات کو تو مجھ سے بڑھ کر جانتا ہے, تو مجھے اس کیفیت سے نکال دے اور میرے حالات کی اصلاح کر دے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا سکھائی, یہ اللہ سے بات ہی ہے نا, اللہم رحمتک ارجو, اللہ میں تیری رحمت کا امیدوار ہوں, فلا تکلنی الی نفسی طرفت عین, تو مجھے میرے حالات کے حوالے ایک لمحے کے لیے نہ کرنا, واصلح لی شانی کلہ لا الہ الا انت, میرے سارے حالات کی اصلاح کر دینا, تیرے سوا کوئی معبود نہیں. تو میڈم یہ فیملیز میں ہمارے اپنے بہن بھائی ہیں جیسے توقع رکھتے ہیں ہمارے ساتھ کہ ہم لوگ دکھ سکھ شیئر کریں, ان کے ساتھ کوئی اچھا حل نکلے, کوئی معاملہ اچھا ٹھیک ہو جائے. مثلا کس طرح سے دکھ سکھ سے کیا مراد, فیملی پرابلمس ہو جاتے ہیں نا بہن بھائیوں میں اکثر ہوتے ہیں, تو پھر ایسے موقع پہ خاموشی بہتر ہے کہ اس کو شیئر کرنا چاہیے. اب یہ مثلا دیکھیں بہن بھائیوں کے درمیان بعض اوقات ان مسائل پہ بات چیت ہوتی ہے, جیسے وراثت کے حوالے سے, بعض اوقات اس حوالے سے ہوتی ہے کہ بچوں کے رشتے کرنے ہیں, بالکل, بعض اوقات یہ ہے کہ کوئی مسئلہ حل نہیں ہو رہا ہوتا تو اس کے اوپر بات چیت ہوتی ہے. لیکن وہ کون سی بات ہے جو دکھ سکھ کے زمرے میں آتی ہے, کیونکہ اگر صحیح اور غلط کا فیصلہ کرنا ہے تو یہ تو جو ابھی میں نے باتیں کہی تو وہ ساری باتیں ہو سکتی ہیں, لیکن وہ کون سی بات ہے جس کے بارے میں دل میں شبہ پیدا ہو رہا ہے نا. دل میں شبہ یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی ایک کی سائڈ پہ تھوڑی سی بھی بات کرتے ہیں کہ دوسرا ناراض نہ ہو جائے, تو پھر ایسے موقع پہ خاموشی رکھتے ہیں, تو اس سے بھی مسائل کافی خراب ہو رہے ہیں. نہیں, مجھے سمجھ نہیں آئی کہ سائڈ لینے والی کیا بات, سائڈ لینے والی کہ ایک بندے کو سامنے فوراً کہنا کہ آپ غلط ہیں. حالانکہ غلطیاں تو دونوں طرف ہوتی ہیں, ایک طرف تو نہیں ہوتی, تو پتہ بھی ہو کہ غلطیاں دونوں طرف ہیں, لیکن معاملہ ہو سکتے ہیں, سنبھال نہیں سکتے. اس میں ایسی بات نہیں ہے, اس میں ایک دوسرے کے پازیٹیو پہلو ہائی لائٹ کرنے چاہیے, یعنی دونوں پارٹیوں کے بارے میں اچھی بات کرنی چاہیے. جی بالکل, تاکہ ماحول جو ہے کول ہو جائے. جی, اور پھر جب کول ہو جائے تو پھر ایسی بات سامنے رکھی جا سکتی کہ اس معاملے کو سلجھانے کے لیے یہ صورت زیادہ مناسب ہے. جی بالکل, تو خاموش رہنے سے بھی پھر یہ ہوتا ہے نا کہ جتنی بات اچھی ہوتی ہے اتنی ہائی لائٹ کر لیتے ہیں, اس کے بعد جو گہری باتیں ہوتی ہیں کہ آپ نے وہ بات کیوں نہیں کہی جس کی وجہ سے ہم لوگ ناراض ہیں, تو اس طرح بھی کافی مسائل ہو رہے ہیں. بات یہ ہے کہ دل کے اندر بات رکھنے کی تو اجازت نہیں ہے, یا تو معاملہ حل کروا لیں یا پھر معاف کر دیں. اور اگر اتنی پاور, کیونکہ اگر معاف نہیں کریں گے تو دل ناپاک رہے گا. اللہ کے تو ہر قانون میں حکمت ہے. اپنا معاملہ تو انسان کر لیتا ہے نا کہ چلو میں نے معاف کر دیا. ہمارے ذمہ سب سے پہلے تو اپنی بات ہے نا. جی, پہلے اپنی ذات کی اصلاح ہوگی تو ہم دوسروں کی اصلاح کریں گے نا. جی, مجھے ایسا فیل ہوتا ہے کہ ہم اپنے دل سے بات نکال نہیں پاتے. زندگی ناپاک اسی طرح سے ہوتی ہے, دل ناپاک اسی طرح سے ہوتا ہے, کیونکہ اپنے دل کے اندر وہ بات رکھ لیتے ہیں اور جب پھر کوئی بات پاپ اپ ہوتی ہے سامنے آتی تو وہ ساری پچھلی جو باتیں ہیں وہ بھی سامنے آ جاتی ہیں. جیسے ہم پچھلے پروگرام میں بھی دیکھ رہے تھے کہ کمپرومائز اور ایڈجسٹمنٹ میں کیا فرق ہوتا ہے, کہ انسان ایک کسی چیز کو بھول کے آگے چلتا ہے اور کسی چیز دل میں بات رکھ کے آگے چلتے ہیں, دونوں صورتحال میں بہت فرق ہوتا ہے. استاذہ, ایک مختصر سے وقفے کے بعد ہم دیکھیں گے کہ اپنی بات سے رب کی بات تک کیسے جایا جا سکتا ہے, کیونکہ ہم حل تلاش کرنے بیٹھے ہیں, اپنی باتوں میں الجھے رہیں گے تو زندگی الجھی ہی رہے گی, رب کی باتوں کے پیچھے جائیں گے تو انشاءاللہ نفع ہوگا, لیکن جانا کیسے ہے سیکھیں گے اس مختصر سے وقفے کے بعد. ہاں
پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. اس وقت ہم بات کر رہے تھے اپنی باتوں کی اور سیکھنا چاہتے ہیں رب کی باتیں. رب کی باتوں سے کیا مراد ہے؟ رب کی باتوں سے مراد رب کی صفات پر بات چیت, رب کے کرم پر, اس کی رحمتوں پر, اس کی مہربانیوں پر, پھر اس کی قدرت پر, اس کی عظمت پر. اللہ کی باتیں تو ختم ہونے والی نہیں ہیں. اگر ساتوں سمندر سیاہی بن جائیں اور سارے درخت کلمے بن جائیں, اللہ کی باتیں تو ختم نہیں ہو سکتی. اللہ کا کلام اللہ تعالیٰ کی باتیں ہیں. کلام ہے نا, یہ کتاب جو اللہ کے کلام پر مبنی ہے. اور اگر آپ دیکھیں جیسے رب کی باتیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی, تو رسول اللہ کی باتیں وہ بھی رب ہی کی باتیں, رب کی باتوں کی طرف توجہ دلانے کے لیے. دین کی باتیں رب کی باتیں ہیں. تو بہت ہی پیارا انداز ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا, جیسا کہ انہیں رب العزت نے سکھایا. ہماری زندگی میں کتنی رب کی باتیں شامل ہو جاتی ہیں. ہر کام سے پہلے بسم اللہ, اللہ کی بات, اللہ کے نام سے. ہم جب کہتے ہیں کوئی کام, کسی کام کا ارادہ کرتے ہیں, تو ہم کہتے ہیں انشاءاللہ, اچھی چیز کو دیکھ کے ماشاءاللہ, اللہ کی قدرت کو دیکھ کے سبحان اللہ, اور اسی طرح سے کاموں کی تکمیل پر کہتے ہیں الحمدللہ. پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جس طرح کوئی تکلیف پہنچتی ہے یا اللہ تعالیٰ کی جانب سے کوئی ایسا سلسلہ ہوتا ہے جہاں انسان یہ محسوس کرتا ہے کہ اسے کسی کی کفایت کی ضرورت ہے, تو حسبی اللہ, جیسے بچہ گرنے لگا یا کوئی اور نقصان پہنچنے لگا, کہ اللہ آپ کو کافی ہو جائے, حسبک اللہ, اور حسبی اللہ اپنے لیے. اسی طرح سے مسلمان کی زندگی میں تو ہر وقت رب کو یاد کرنے کے مواقع ہیں نا. ایک خاتون مجھے کہتی ہیں, بہت پیاری خاتون, جو اللہ تعالیٰ کو بہت یاد کرتی ہیں اور اپنی گفتگو میں اللہ تعالیٰ کا کثرت سے ذکر کرتی ہیں. وہ کہتی ہیں کہ جب کبھی بات ہوتی ہے تو وہ ہمیشہ کہتی ہیں اللہ بہت کریم ہے, اللہ بڑا مہربان ہے. کہتی ہیں میرے ہسبینڈ مجھے کہتے ہیں کہ یہ تو ہمیں اتنا پتہ چل چکا, اب تو رٹ گیا ہے, تو آپ ہمارے سامنے کیوں تذکرہ کرتی ہیں؟ آپ کو بھی پتہ ہے, ہمیں بھی پتہ ہے, لیکن اس تذکرے کا دلوں پر اتنا گہرا اثر ہوتا ہے. الحمدللہ, جب کبھی رب کی بات ہو, جب کبھی رب کی نعمتوں کا تذکرہ ہو. ابھی پچھلے دنوں میں کسی نے اپنی سٹوری لکھی کہ ہم اورنجز کے باغات میں گئے اور وہاں پر ہم اللہ کی نعمتوں پر غور و فکر کر رہے تھے کہ کس طرح رب العزت نے مٹی سے کتنے خوبصورت پھل پیدا کیے اور ہمارے نفع کے لیے, اور کس طرح کتنی یعنی اس کی خوشبو کتنی مزے کی لگتی ہے جب باغ کے اندر جاتے ہیں, اور اسی طرح یعنی فریشنس کا جو احساس ہے, موسم بھی بڑا پلیزنٹ ہوتا ہے ظاہر ہے, اور اورنجز کا جب موسم ہوتا ہے تو ابھی سردی ہوتی ہے اور سردی پوری طرح گئی نہیں ہوتی کہ ختم ہو جاتا ہے موسم. تو کہہ رہی تھی کہ ہم یعنی کنٹینیوسلی جب ہم نے ٹریول بھی کیا تو اللہ کی ان نعمتوں کا ہی تذکرہ کرتے رہے. قرآن حکیم میں آتا ہے وَإِن تَوُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ فَلَا تُحْصُوهَا, تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تم گن نہیں سکتے. کہ انسان بیٹھے تو اپنے اوپر رب کے احسانات کو یاد کرے, اور اپنے وجود پر, کائنات پر, ارد گرد کے ماحول میں تو غم دور ہوتے ہیں دل کے, اور اسی طرح سے انسان کو ایک دوسرے سے جو تکالیف پہنچتی ہیں اور اسی طرح سے ایک دوسرے کے ساتھ جو تعلقات میں خرابی آتی ہے, وہ خرابیاں بھی نہیں آتیں. لیکن رب کی باتیں تو وہی کرے گا نا جس نے رب کے ساتھ محبت کرنا سیکھی ہے, جو رب کی صفات پہ غور و فکر کرتا ہے, اور جس کو سکھایا بھی جاتا ہے. جیسے ہم ورکنگ لیڈیز ہیں, گھر میں وہ بچوں کے ساتھ معاملات جو ہوتے ہیں, ان کاموں کے دوران بھی اگر ہم اللہ سے باتیں کرتے رہے اور ساتھ ساتھ اپنے کام بھی کرتے رہے, ایک تو کیا خود باتیں کرنا, دوسرا میں کہتی ہوں کہ ایک ایسی سوسائٹی جس میں ہم رب کی باتیں سکھانا چاہتے ہیں, جہاں پہ ماں نے یا باپ نے یا فیملی نے بچے کو ایسے گرو کیا ہے کہ اگر کوئی بات نہیں سمجھ آ رہی تو اولا لا, مطلب ایک عجیب بے ہنگم قسم کی گفتگو بچے سے کی جاتی ہے جس کا کوئی مقصد نہیں ہوتا, جو جس میں کوئی ورڈز ہی نہیں ہوتے ہیں, اور وہ باتیں کر کر کے بچے سے بڑا کیا جاتا ہے, یا اس کی سیلف پریزنگ کر کے اس کو گرون اپ کیا جاتا ہے. تو وہاں پر سیلف پریزنگ کی بجائے اللہ کی پریز. اچھا پھر آپ دیکھو کہ کس طرح ماں باپ تو خاص طور پر جب ٹریننگ کرتے ہیں, یہ صرف ماں باپ کا فریضہ نہیں ہے, ساری سوسائٹی کا فریضہ اللہ تعالیٰ نے ٹھہرایا ہے. اب آپ دیکھیں کہ ماں باپ جب کبھی بچے کی ناشکری کا پہلو دیکھتے ہیں تو اس کو احساس دلاتے ہیں کہ کیا کیا نعمتیں رب کی ہیں جس پر شکر ادا کرنے کی ضرورت ہے, اور جب کبھی
کوئی مصیبت پہنچتی ہے وہ موقع بھی اپنے رب کو یاد کرنے کا ہوتا ہے, اور اسی طرح یعنی کون سا موقع ہے جو رب کی یاد کا نہیں ہوتا؟ اچھا ساتھ ساتھ اللہ کو یاد کرنا صرف اللہ کا جیسے تعریفی کلمات ہیں صرف وہ یاد کرنا ہے کہ دعائیں بھی یاد کرنے کے زمرے میں ہی آتی ہیں. دعا بھی تو اسی ذات سے ہے نا, دعا اس سے زیادہ آگے کی چیز ہے, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الدعاء هو العبادہ, کہ دعا ہی تو عبادت ہے. تو دعا تو بہت بڑی چیز ہے, چپکے چپکے انسان کرے تو یہ خاموشی ہے نا, کلام کے بغیر ہی دل اپنے رب سے مانگ رہا ہے, اور اگر انسان اونچی آواز سے کرے تو تب بھی اسی کے سامنے اپنا معاملہ رکھ رہا ہے. اور کتنی پیاری دعا ہے جو ہم ہر نماز کی ہر رکعت میں کرتے ہیں, اور یہ سورت ہی کے الفاظ ہیں, سورہ الفاتحہ کے ایاک نعبد وایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ زمانے کے حالات سے انسان بے خبر ہو جائے, وہ بات چیت نہ کرے, لیکن زمانہ تو رب نے تخلیق کیا نا, رب یعنی وقت ہے نا, تو اس وقت کے حوالے سے بھی یعنی آپ کوئی بھی بات کر رہے ہو تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر موقع پر جو بات چیت کی اس بات کا ریفرنس دیا جا سکتا ہے. ہمارے اسلاف آپس میں کیا باتیں کرتے تھے؟ ہمارے اسلاف جیسے صحابہ کرام ایک دوسرے سے کہتے تھے آؤ دو گھڑی رب کی باتیں کر لیں, تو ایک دوسرے کو رب کی یاد دلانا, ایک دوسرے کے سامنے تذکرہ کرنا, پھر اللہ کے کلام سے اللہ کی باتیں ہوتی ہیں. اصلاً یہ دیکھنا چاہیے کہ انسان کے لیے نفع کس چیز میں. مجھے ایسا لگتا ہے کہ سارے اہل خاندان آپس میں بیٹھ بیٹھ کے باتیں کرتے ہیں, بچے بھی بڑے بھی, جب ایک دوسرے کی بات چیت ہوتی ہے تو سارے سوچ سوچ کے حل تو نکال نہیں پاتے, ڈپریس ہوتے رہتے ہیں, پریشان ہوتے رہتے ہیں. اصل میں اسی موقع پہ ضرورت ہوتی ہے کہ رب کے کلام سے جوڑا جائے. جی اس موقع پر ضرورت ہوتی ہے, ایسے موقع پر میسج دینا, کچھ سننا. سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ انسان کو نہیں پتا چل رہا ہوتا, تو اب تو میڈیا نے, سوشل میڈیا نے اتنی آسانی کر دی, کتنی پیاری پیاری باتیں جو انسان بیٹھے بیٹھے موبائل کے تھرو بھی ایک دوسرے سے شیئر کر لیتا ہے کہ میں نے آج یہ بات پڑھی تھی, یا یہ چھوٹا سا ویڈیو کلپ, یا کوئی اور ایسی چیز جس سے رب کی یاد آ جائے. تو اسی طرح سے یعنی ہر موقع رب کی یاد کے ساتھ نصیحت کا موقع ہو سکتا ہے اور خوشگوار موقع ہو سکتا ہے. ایک تو ہے نا کہ آپ فزیکلی بیٹھتے ہیں, ابھی جو سوشل میڈیا بہت زیادہ ڈیولپ ہو گیا اس میں بہت ساری لایعنی گفتگو ہو رہی ہوتی ہے جس کا ہم بہت دفعہ پہلے بھی تذکرہ کر چکے ہیں. اسٹیٹس اپڈیشن, اس پہ کوئی ایسی ریزن نہیں ہے لیکن ہر بات پہ اپنا اسٹیٹس اپڈیٹ ہو رہا ہے. آپ اسی وقت پہ ایک اچھی بات کو بھی شیئر کر سکتے تھے جسے سننے والوں اور سمجھنے والوں اور دیکھنے والوں کے دل پہ ایک اچھا خیال آئے, کیونکہ سم ٹائم انسان بھولا ہوتا ہے. بہت ساری چیزیں ایسی ہوتی ہیں, بہت سارے اچھے میسیجز ایسے ہوتے ہیں کہ انسان کو بہت سی صاحب سے مس ہو جاتے ہیں حالات کی وجہ سے. تو صرف یہ نہیں ہے کہ خود آپ خود جو بھی بیٹھے ہوئے باتیں کر رہے ہیں, اگر آپ نہیں بھی کر رہے ہیں, کچھ لوگوں کو میں نے دیکھا آج کل آپس میں بیٹھ کے باتیں نہیں کرتے ہیں. ہمارے بھی کچھ ایسے دوست ہیں جو ساتھ بیٹھیں گے تو باتیں نہیں کرتے ہیں, لیکن جب وہ فیس بک پہ بیٹھے تو وہ اتنی باتیں کرتے ہیں کہ سن کے حیرت ہوتی ہے یا پڑھ کے حیرت ہوتی ہے کہ یہ اتنا بولتے ہیں, اتنا ایکسپریسو ہیں. تو اس یعنی چیٹ بھی جو ہے بیسیکلی وہ بھی تو باتیں ہی ہیں, وہ بھی باتیں ہی ہیں. تو بہرحال اس چیٹ میں بھی انسان کو محتاط ہونا چاہیے. اب آپ دیکھیں کہ بچوں نے کتنے ایبریویشنز بنا لی پچھلے دنوں میں, کچھ عرصہ پہلے ٹائمز یا نیوز ویک میں بچوں کے جو ایبریویشنز تھے وہ ایوری ایئر پبلشڈ ہوتے ہیں, کہ کون سے نئے ایبریویشنز ہیں. ان کو ہوا بھی دی جاتی ہے, ایک لایانی باتوں کو بی ٹی ڈبلیو بائی دا وے, اور اسی طرح سے یعنی یہ جو ہے پی او ایس پیرنٹس آن شولڈر, اس نوعیت کی باتیں. تو اس میں یہ کہ یعنی نفع کی باتیں تو ضرور کریں اور نقصان کی باتیں ہیں تو نہ کریں. استاد صاحب تو ہمارے ایڈ بنائے جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں انگوٹھے باتیں کریں, مطلب باتیں اتنا کرنا سکھائی جاتی ہیں کہ صرف اور صرف انسان منہ سے باتیں نہیں کرتا, انگوٹھے پہ باتیں کرتے ہیں. اور ایسے ہی ہے کہ موبائل پہ جس طرح ہماری انگلیاں آج کل چلتی ہیں, تو اس میں بھی یہ دیکھنے کا بہت زیادہ ضرورت ہے کہ رب کی بات کتنی ہو رہی ہے. جی بالکل, ایک تو یہ بات ہے نا کہ رب کی باتیں کتنی ہو رہی, دوسری بات اور بھی ہے, اس سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ اگر انگوٹھے باتیں کر سکتے ہیں نا تو دل بھی باتیں کرتا ہے. تو انگوٹھوں کو بھی رائٹ وے میں جانا چاہیے, اور اس دن کو بھی یاد رکھنا چاہیے جس دن ہمارے تمام اعضا باتیں کریں گے اور ایک ایک اعضا چیخ کے بتائے گا کہ ہم نے دنیا میں کس طرح کے اعمال کیے ہیں. جی بالکل, اور اسی طرح سے یہ کہ جیسے اگر مجلسیں اچھی ہو جائیں نا, انسان کی مجلسی زندگی بہتر ہو جائے, جب بھی وہ جہاں کہیں بیٹھے تو رب کا نمائندہ بن کے بیٹھے,
تو اس کی وجہ سے اس کی اپنی زندگی بھی اور اس کا ماحول بھی پاک ہونا شروع ہو جاتا ہے. انسان پاک زندگی گزارنے کے قابل اسی طرح سے ہوتے ہیں جب لوگوں کی گفتگو ذکر الہی کی گفتگو ہو جائے, اللہ کی یاد کی اور غور و فکر کی خاموشی ہو جائے. استاد, ایک بچی ہے, میری بھتیجی ہے, تو وہ جب بھی آتی تھی نا میرے پاس تو میں نے اسے سلام سکھایا, تو وہ ابھی بولنا تو ظاہر ہے ایک سال کی ہے تو ابھی بات تو نہیں کرتی, تو ہاتھ دے دیتی ہے جب بھی میں سامنے آؤں, ہاتھ دے دیتی ہے. اور جب میں نے اس کو نا اللہ سکھایا, تو فورا جیسے ہی میں نظر آتی ہوں نا کہتی اللہ. الحمدللہ, یعنی وہ شیئرنگ کے لیے ایک مشترکہ چیز سامنے, یہ ہے کہ بچوں کو جو کچھ سکھایا جائے تو فوراً سیکھتے ہیں. اصل میں ہمارا لائف سٹائل ایسا ہے جس میں لوگوں کو یہ سمجھ ہی نہیں آتی کہ ایسا بھی ہو سکتا کہ ہماری باتوں میں رب کی باتیں بھی آ جائیں, کہ ہم تو انسان ہیں, انسان تو انسانوں ہی کی باتیں کریں گے, حالانکہ ان باتوں کا زندگی کو کوئی نفع نہیں ہے, اینڈ لیس گفتگو ہے جب بھی ملے. اسی لیے لوگ بہت زیادہ ڈپریسڈ ہو رہے ہیں, خاص طور پر وہ لوگ جو بہت ذہین ہیں اور جو زندگی میں کچھ کرنا چاہتے ہیں, ان کے لیے یہ چیز اور زیادہ تکلیف دہ بن رہی ہے. تو میم, جیسے ہم اپنے فرینڈس سے باتیں کرتے ہیں اپنے کسی بھی معاملے میں, اس طرح اپنے گھروں میں اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے اپنے اللہ سے اپنے مسائل نہیں ڈسکس کر سکتے؟ اصل میں بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے ڈسکس کرنے والے صرف مسائل ہی ہیں, مسائل کے لیے دعا کر لیں. نہیں, دعا تو ایک پراپر جیسے تمام کر کے, جیسے باتیں کسی اپنے فرینڈس سے کرتے ہیں اس ٹائپ کی گفتگو, کیا اللہ کی بے ادبی میں آئے گی؟ بیٹا, بات یہ ہے کہ جس وقت کوئی اللہ تعالیٰ سے بھی ویسی ہی باتیں کرنا چاہے جو انسانوں سے نہیں کر سکتا, طرز گفتگو کو بدلنا بہت ضروری ہے. اللہ تعالیٰ کا جو ادب اور لحاظ ہے, اس لحاظ کے ساتھ جو بات بھی رکھی جائے, یعنی اللہ تعالیٰ کے سامنے اس کی عظمت کی باتیں کیوں نہیں کرتے کہ یا اللہ تو کتنا عظیم ہے, یا اللہ تو کتنا رحیم ہے, یا اللہ تو کتنا کریم ہے. اب آپ اپنی کو بات رکھیں گے تو وہ بات بہت چھوٹی سی رہ جائے گی, لیکن اگر آپ اپنی باتوں کو اتنا بڑا کر لیں گے کہ اللہ کی عظمت کی بات ہی کبھی سامنے نہ آئے, پریز ہی نہیں کریں گے اسے, تو اس کا مطلب یہ کہ آپ اپنے آپ کو نہیں بدلنا چاہتے, بلکہ آپ اسی انداز کو انسانوں کے لیے منع کر دیا گیا اللہ تعالیٰ کے ساتھ جاری رکھنا چاہتے ہیں. تو اس طرح نہیں کرنا. جیسے انسانوں کو بہت زیادہ سننا اچھا نہیں لگتا, تو یقیناً اللہ تعالیٰ کو اس طرح کی باتیں سننا کیسے بہت زیادہ اچھا لگ سکتا ہے. مطلب ایسی گفتگو, شکر گزار بندہ. یہ بات بھی بڑی امپورٹنٹ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو کس قسم کی گفتگو پسند آتی ہے, تو ذکر الہی کی گفتگو, کیونکہ اللہ کا تذکرہ بڑا ہو. کسی کے ساتھ بھی گلے زیادہ کرو تو وہ اریٹیٹ ہونا ایونچولی آپ سے شروع ہو جاتا ہے کہ بھائی تیرے ہر دفعہ سنتے ہیں تم پھر آ جاتے ہو سنانے کے لیے. اور کتنی پیاری بات ہے جو رب العزت نے ارشاد فرمائی, اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, سن لو اللہ کی یاد ہی میں دلوں کا اطمینان ہے. تو اللہ کی یاد لفظوں میں آتی ہے نا, جب مجالس میں ہم بیٹھتے ہیں یا چیٹ کرتے ہیں تو, یا اللہ کی طرف بلاتے ہیں, تو اللہ کی ذات ہی باقی ہے اور ہم سب فانی ہیں. فنا کے تذکرے زیادہ کرنے نہیں چاہیے. اور آپ دیکھو کہ انسان کتنا ہلکا لگتا ہے اپنے جیسوں کے درمیان بھی اپنی باتیں رکھتے ہوئے. کتنی باتیں ہیں جو ہم کسی سے نہیں کرنا چاہتے, اس وجہ سے کہ ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہمارا امیج ٹوٹ جائے, تو اللہ کی نظروں میں کیوں اپنا امیج توڑنا چاہتے ہیں؟ جزاک اللہ استاذہ. یقیناً اس گفتگو کا آپ لوگوں کو بھی فائدہ ہوا ہوگا اور یہاں پہ بیٹھے لوگوں کو بھی. یہ بات درست ہے کہ انسان باقی رہنے والی ذات کے ساتھ اپنا تعلق جوڑے اور باتیں بھی وہی کریں جو باقیات و صالحات میں کاؤنٹ ہوں گی. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں کسی اور موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.